Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Aap sabka bahut shukriya. Hum abhi budget session se bahar aa rahe the, to maine socha ki hum Pakistan People's Party ke mauke aap sabke samne pesh karun taaki aap humse sawal jawab bhi kar sake. Main shuru karna chahunga ek positive baat pe ki is mini budget mein jo medical machineries pe usko uska price kam kiye gaye hain, unke taxes kam kiye gaye hain, khas taur pe wo jo cardiac mein cardiac machineries hai health ke liye unko kam kiya gaya hai. Aapko pata hoga ki Pakistan mein har saal 23,000 Pakistani die from heart related illnesses, so this is a positive step that the government has taken. And maine pehle din se kaha tha ki agar hukumat koi acha kaam karunga to uska tareef main zarur karunga, magar uske alawa is mini budget mein koi ek naya cheez nahi nazar aaya jo Pakistan aur sab siyasi jamaatein expect kar rahe the ki naya Pakistan mein kuch naye andaaz lekar aate, koi revolutionary kaam karte aur is kisam ka budget pesh karte jisse mulk aur awam khush hote. Is budget mein unfortunately mujhe koi plan nazar nahi aaya growth ko badhane ke liye. Jo bade bade vaade kiye gaye the ki rozgar diya jayega is budget se, is budget mein jo cut rakhe gaye hain usse to beruzgari padega, rozgar nahi milega awam ko. Jis how completely ruthlessly inhone hamara gas prices ko bhi 146% ka rise ki hai, uska bhi takleef gareeb awam ko pahunchega. Bijli bill pe again unhone increase kiya hai. Agar aapko yaad hoga, Asad Umar sahab ho ya Khan sahab, unhone pichle 5 saal mein har baar is issues ko raise kiye the aur vaada bhi kiya tha ki wo hukumat mein aake aam aadmi ki zindagi ko aasan banayenge, aur unhone jo steps liye hain wo direct hit karte hain gareeb aadmi ko Pakistan mein. خاص طور پہ یہ جو گیس کا پرائز بڑھایا ہے, بجلی کا پرائز جو بڑھایا ہے, اینڈ آلسو دی نان ٹیکس فائلرز کا جو کمپوننٹ ہے, دیٹ از نتھنگ لیس دین اے اسکینڈل. پی ٹی آئی نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ٹیکس نیٹ بھرائیں گے, پی ٹی آئی نے وعدہ کیا تھا کہ ہم کرپشن اور بلیک اکانومی کے خلاف کام کریں گے, اور اس بجٹ میں مجھے اس پر بھی کوئی کام نظر نہیں آیا. یہ صرف پروپیگنڈا کرتے ہیں, ریئل ایشوز سے توجہ ہٹانے کے لیے مذاق کرتے ہیں. دس جو آکشن کیا جا رہا ہے پی ایم ہاؤس میں بیٹوں کا اور گاڑیوں کا, پاکستان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے باقی دنیا میں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے we're selling cows to run Pakistan's economy, this is not something sustainable, no one is taking it seriously. یہ صرف پاکستان کی میڈیا میں دکھایا جا رہا ہے. اب ذرا دیکھ لے کہ کتنا پیسہ خرچ کیا گیا ہے اس کی ایڈورٹائزمنٹ میں, اور وہ کمپیئر کر دے ود دا اماؤنٹ آف منی دیٹ از ریز فرام دس پروگرام. آئی تھنک آپ کو نظر آئے گا کہ وہ لاس میکنگ ایک انیشیٹو ہے. جہاں تک میکرو اکنامکس کی پوزیشن ہے, وہاں بھی کوئی ڈیٹیل پلان عوام کے سامنے, نیشنل اسمبلی کے سامنے پیش نہیں کیا گیا. وی ایکسپیکٹڈ دا منسٹر فار فائنانس ٹو ٹیل اس that how he will deal with the 13 billion current account deficit. Uske liye koi plan samne nahi aa raha hai. Main soch raha tha ki Asad Umar sahab ek pro people's budget lekar aayenge jisme aam aadmi ko rozgar milega, jisme gareeb awam ko relief milega, aur unfortunately
انفارچونیٹلی اس منی بجٹ میں صرف اور صرف غریبوں کے ساتھ ظلم ہوا ہے, اور اگر فائدہ ہوا ہے تو امیروں کو فائدہ ہوا ہے, اگر فائدہ ہوا ہے تو بلیک مارکیٹ کو فائدہ ہوا ہے, اگر فائدہ ہوا ہے تو نان ٹیکس فائلرز کو فائدہ ہوا ہے, اگر فائدہ ہوا ہے تو خان صاحب کے اے ٹی ایمز کو فائدہ کیا گیا ہے. عام آدمی کو کوئی ریلیف نہیں ملا ہے اس بجٹ میں. ہم نے ہمارے دور میں اکاؤنٹیبلٹی کے ایک بڑا کریڈیبل اسٹینڈرڈ طے کیا تھا. ہم نے یہاں تک کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو حکومت کو اکاؤنٹیبل رکھتی ہے اس کا چیئرمین شپ کو اپوزیشن کو دلوایا تھا, اور وہ بھی ہم نے شوردی نثار جیسی اپوزیشن ایم این اے کو دلوایا تھا تاکہ ہمارا کرا احتساب اپوزیشن کرے. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لگ رہا ہے کہ تبدیلی والے جنہوں نے انصاف لے آنا تھا, جنہوں نے اکاؤنٹیبلٹی کرنا تھا, وہ اس اکاؤنٹیبلٹی کے سلسلے سے بھاگ رہے ہیں, اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ جو اپوزیشن کا حق ہے وہ بھی چھینا جا رہا ہے. میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں, اور میں خان صاحب کو کہتا ہوں کہ اس نے اپنے وعدے پہ قائم ہونا چاہیے, اور اکاؤنٹیبلٹی کے سلسلے جو آپ بار بار رد کرتے آ رہے ہو, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین شپ اپوزیشن کو ملنا چاہیے. دوسرا, میں کافی الارمڈ ہوں کہ اے پی ایس نے آج یا کل ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا جس میں they have condemned the information ministry in what I see as a continuing process of a creeping assault on the 18th amendment. The APNS has pointed out ki jis tarike se the information ministry wants to make the information ministers of Balochistan, Punjab and Khyber Pakhtunkhwa subservient to him is not only an assault on the 18th amendment but it is also endangered of compromising freedom of the press. So main APNS ki statement ke sath khada hu, Pakistan People's Party APNS ke position ke sath hai, aur main samajhta hu ki tareeq insaaf ko unka position ko wazeh karne chahiye. Wo bar bar kehte hain ki hum 18th amendment ke khilaf nahi hain, lekin jo bhi kadam wo uthate hain وہ 18th امینڈمنٹ کی ایک قسم کی کریپنگ رول بیک شروع ہو رہا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی پھر سے اس کا مزاحمت کر رہی ہے. آخر میں فریڈم آف ایکسپریشن پر آنا چاہ رہا تھا. کل آن دا 28th آف سپٹمبر اٹ از دا رائٹ ٹو انفارمیشن ڈے, اور پاکستان میں ہم اس کو خاص طور پہ نیا پاکستان کی حکومت میں ہم فریڈم آف ایکسپریشن کو, رائٹ ٹو انفارمیشن کو کیسے سیلیبریٹ کریں گے جب سب جانتے ہیں کہ میڈیا آزادی کے ساتھ کام نہیں کر رہے ہیں, خوف کی فضا میں کام کر رہے ہیں, جب جرنلسٹ پہ ٹریزن کے تحقیقات ہوتے ہیں, جب سیاستدان کوئی کسی بھی پوائنٹ اٹھاتا ہے کریٹیسائز کرتا ہے وہاں بھی ٹریزن کی دھمکی ہوتا ہے, تو پھر اس ملک میں فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہوتا, فریڈم آف دا پریس نہیں ہوتا. یہ جمہوریت کا اہم پلرز ہوتے ہیں. وداؤٹ فریڈم آف دا پریس, وداؤٹ فریڈم آف ایکسپریشن, وداؤٹ یور بیسک فنڈامنٹل ہیومن رائٹس, جمہوریت ایک شام جمہوریت ہو جاتا ہے. میں ہیومن رائٹس منسٹر کو, حکومت کو اس ایشو پر ان کا اٹینشن ڈرا کرنا چاہتا ہوں, اینڈ انسسٹ کرنا چاہوں گا کہ وہ اس ایشو کو بڑا سیریسلی لے, اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ خان صاحب آج اگر ماضی میں زیادہ اور جمہوریتی آزاد دوروں میں میڈیا اتنا آزاد نہ ہوتا,
میڈیا خان صاحب کو اتنا سپیس نہ دیتا تو آج خان صاحب وزیر اعظم بھی نہیں ہوتا. سو خان صاحب شوڈ ریسپیکٹ فریڈم آف دا پریس اینڈ ہی شوڈ گارنٹی فریڈم آف دا پریس ان پاکستان اکراس پاکستان اینڈ اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ ناٹ اونلی آف دی اپوزیشن ٹو انشور دیٹ وی انجوائے فریڈم آف دا پریس اینڈ فریڈم آف ایکسپریشن ان دس کنٹری ایز از آر رائٹ as it is our right as a democratic country. To conclude, obviously, bahut mayus hai is mini budget se. It's nothing more than a mini drama. Mini drama jo hai ye Pakistan Tehreek-e-Insaf ke abhi adat bana hua hai. Hum samajhte hain ki inki shayad pehli koshish thi aur ab aage ja ke jab wo agla budget pesh karenge behtri aayega. آپ سب کا شکریہ. چیئرمین پارٹی بلاول صاحب, آپ کی کل کی جو پیش تھی جو گابلا صاحب صاحب کی یاد میں تقریب تھی, اس کے بعد جو انفارمیشن منسٹر ہیں ان کا ایک رسپانس آیا, آپ تک بھی پہنچا ہوگا. آج اسمبلی میں زیادہ تر نہیں سنتا ہوں, جو آج اسمبلی میں ہوا وہ اسی سے ملتا جلتا اسی طرح کا بہیویئر تھا. تو آج اسمبلی میں ہوا جب آپ لوگ واک آؤٹ کر کے چلے گئے تو انہوں نے تھریٹ کیا دیوان میں آپ کی غیر موجودگی میں, انہوں نے کہا کہ جو یہاں پہ جتنے لوگ آپ سب لوگوں کو اشارہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں یہ ان سب کو جیل میں ہوں گے, یہ جیل میں ان کو ہونا چاہیے. ساری باتیں وہی کی. سعودی عرب کی ایگزامپل دی کہ 75 لوگوں کو ناشتے کے بعد وہ الٹا لٹکاتے تھے, 75 لوگوں کو وہ کھانے کے بعد, اور یہ تھریٹ کیا اور یہ کہا کہ ہمیں ایوان کی اب کوئی پرواہ نہیں, ہمیں عوام کی ہے. تو آپ اس طرح کے جو رویے کو کیسے دیکھتے ہیں, کہ سمجھتے ہیں کوئی نئی ایپیسوڈ شروع ہونے والی ہے؟ آئی تھنک دیٹ ایک تو میں نے خود یہ پورا بات نہیں سنا. اگر باقی ایک منتخب نمائندہ نے جس طریقے سے آپ بات کر رہے ہو انہوں نے اس قسم کے الفاظ استعمال کیے اور ایوان کو اس طریقے سے انڈرمائن کیا, تو جسٹ گوز ٹو شو دی اتھارٹیرین ڈکٹیٹوریل نیچر آف دا نیو گورنمنٹ. اینڈ دا ناٹ سو آنریبل ممبر فرام جیلم شوڈ ناؤ انڈرسٹینڈ کہ دے آر پارٹ آف اے گورنمنٹ. They are part of a government that is under a cloud. We all know, all the journalists sitting in front of me know, all the politicians of Pakistan know, that this is a selected government. It is a selected prime minister and these are selected ministers. Hamesha se Amriyat mein aur Amro ke daur mein Jumhuriyat pasand siyasadano ko is kisim ki dhamkiye diye jate the. So we do not expect that under this authoritarian regime that these threats would stop. Magar main ye sath sath kehna chahunga ki hum Pakistan People's Party wale hain, humne Zia ki jails dekhe hain, humne Musharraf sahab ki jails dekhe hain aur hum Khan sahab ki jails mein jane ke liye bhi taiyar hain. دیکھو یہ حکومت کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ کیا کریں گے. آج تک کوئی کلیئر پلان نہیں دیا گیا ہے, نہ عوام میں نہ عوام کو. دوسرا آپ کو یاد ہوگا کہ پورا الیکشن کیمپین کے دوران چاہے وہ اسد عمر ہو یا خان صاحب, وہ بڑے بڑے چارٹس لگاتے تھے, دکھاتے تھے کہ یہ ہمارا ڈیفیسٹ ہے, یہ ہمارا معاشی پرابلمز ہے, ہمارے پاس پورا پلان ہے, ہم اس ملک کو پتہ نہیں کہاں کہاں لے کر چلیں گے. کہاں ہے وہ پلان, کہاں ہے وہ اسٹریٹجی؟ دی آنسر از دے ہیو نو پلان, دے ہیو نو اسٹریٹجی. جی سر, دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ سی پیک جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک انقلابی اپرچونٹی ہے, اور اس قسم کے ایرریسپانسیبل اسٹیٹمنٹس جو دیے گئے ہیں, the conduct of this government on foreign policy has perhaps within the first 30 days been the worst out of any government I have ever seen. The statements are insulting to friends, they are insulting to allies, they show no depth, no understanding. Aur main samajhta hu ki agar aapko CPAC par baat karna chahiye tha to PAC
چین کے ساتھ اتنا پرانا تعلقات ہے، اتنا بڑا دوستی ہے، آپ خود جا کے ان کے ساتھ بات کر سکتے تھے، اس قسم کے ان ریسپانسبل بیان دے کے آپ نہ صرف ہمارے جو تاریخی تعلقات ہے چین اور پاکستان کے درمیان ادھر ایشوز بناتے ہیں، مگر آپ ہمارا معیشت کو، ہمارا پاکستان کی معیشت کو ڈیسٹیبلائز بھی کرتے ہیں. اور جہاں تک سعودی عربیہ کا ٹرپ تھا، اور آج تک عوام کسان نے نہیں بتایا گیا کہ آخر کیا ملا ان کو. اس کے بعد پچھلے 30 دن میں حکومت کی کارکردگی تو سامنے آ گئی، لیکن اپوزیشن بھی ڈیوائڈیڈ دکھائی دیتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور خاص طور پر نون لیگ کے درمیان بہت بڑھیا دکھائی دے رہی تھی. اب جبکہ یہ پس آ گیا ہے اس طرح کی چیزوں پر اتحاد کا، تو اب ہم کیا سمجھیں کہ دونوں جماعتیں مل کر ایوان میں چلیں گی اور ایوان سے باہر مل کر چلیں گی، یا پیپلز پارٹی اپنی پالیسی لے کر چلے گی اور باقی کی طرح نون لیگ اپنی؟ دیکھو، میں نے اپنا الیکشن کیمپین کے دوران واضح کیا تھا کہ دو پی ٹی آئی اور نون لیگ، ان دونوں سے میرا نظریاتی اختلافات ہیں. جہاں جہاں میں سمجھتا ہوں کہ ہم عوام کے انٹرسٹ میں مل کر کام کر سکتے ہیں، بالکل پاکستان پیپلز پارٹی ان ایشوز پر مل کر کام کریں گے. اب حکومت آئی ہے، دا پریشر از آن دیم، دے آر دا ونز ہو ہیو ٹو ڈیلیور، دے آر دا ونز ہو ہیو ٹو لیو اپ ٹو دیئر پرومسز، اینڈ دی اپوزیشن ول ہولڈ دیم اکاؤنٹیبل. سو دے ہیو آلریڈی within their first 30 days started resorting to such autocratic and dictatorial mindset, to phir aage ja ke main samajhta hu ki ye pakistan ke liye nuksan de. aap ne banda mulk ke khilaf likhe, aap usse defend karenge aapki party ki, aapne mulk ke khilaf likhe ka kya matlab hota hai? koi bhi banda kuch bhi likhe to aap phir bhi support karenge? aapne kaha freedom of expression nahi hai hamare liye, میں نے پاکستان پیپلز پارٹی نے 1971 کانسٹیٹیوشن پاس کیا، پاکستان پیپلز پارٹی نے 18th آئین پاس کیا، میں نے وہ پڑھا ہے، میں نے آرٹیکل 6 بھی پڑھا ہے. آپ ذرا اس کو ذرا غور سے پڑھ لے اور پھر مجھے بتائے کہ کیا کوئی آرٹیکل، کوئی اسپیچ آرٹیکل 6 کے اندر فال کرتا. اٹ از اے میٹر آف رول آف لا، ناٹ آف رول آف ایگوز. یہ میرا اور آپ کا فیصلہ نہیں ہے، جو قانون میں لکھا ہے وہی ہونا چاہیے. آپ دیکھیں کہ 99 کے بعد جب مشرف کی حکومت تھی تو وزیر اعظم کو فیصلو جب فیصلے ہوتے تھے وزیر اعظم کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا تھا. کچھ اسی طرح کا سلسلہ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہوا. تو آپ کی جو پیپلز پارٹی کا کیا اسٹینڈ ہے کہ اب آپ کا آگے جو ہے آجا پالیسی کے متعلق یا جو سول مشن جو تناؤ ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا اسٹینڈ ہوگا؟ دیکھو، میں سمجھتا ہوں بالکل پاکستان کی ہسٹری میں یہ کمپلیکسٹیز رہے ہیں، مگر اگر آپ ہمارا 2008 سے لے کر 2013 تک کا حکومت رکھا کر دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو نظر آئے گا کہ کافی مشکلات کے باوجود اٹ واز دا پاکستان پیپلز پارٹی لیڈ گورنمنٹ دیٹ واز اسپیئر ہیڈنگ فارن پالیسی. It was the Pakistan People's Party President, Prime Minister and Foreign Minister that was spearheading foreign policy, that went to China, then trips to China to meet, to detailedly negotiate the effect to hand over the Singapore port to China. Ye Pakistan People's Party ka political government ka initiative tha. It was the Pakistan People's Party that chose to engage all our neighbors. It did not only rely on one side, on the other side we'd also created the Friends of a Democratic Pakistan. These were all Pakistan People's Party's political government led initiatives. Yahan tak ke humne Sadr Zardari ne Russia ke sath bhi pehli baar kafi arse ke baad taluqat shuru kiye the. To humne ek bada open, bada public, har stakeholder ko on board leke foreign policy chalaya. میں شہباز شریف صاحب کو ملا تھا اپوزیشن کی لابی میں، ہم نے سلام دعا کیا اور اس کے علاوہ کوئی زیادہ بات نہیں. تھینک یو ویری مچ.
کل نفیسہ شاہ اور ایکس منسٹر نے یہاں پر جو موقف پر تھا بنگالیوں کا بہت زبردست کہا ہماری گھر میں کیا موقف کو اس پارٹی آگے بڑھا کی کیونکہ سندھ میں آپ الگ موقف رکھتے ہیں جس طرح کھوڑو صاحب کا موقف آیا تھا کہ ہم ووٹ ان کو حق دیں گے ووٹ کا این آر سی جاری کریں گے میں نے نثار خورو صاحب کے اسٹیٹ میں بھی نہیں سنا ہے اور نفیسہ شاہ صاحبہ کا پورا تقریر میں نے نہیں سنا بٹ وٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے اب خان صاحب نہ کرکٹر ہے نہ اپوزیشن سیاستدان ہے وہ اس ملک کا سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے جب وہ کوئی پیغام دے گا اس نے بہت سوچ سمجھ کے دینا ہمارے ملک میں بہت سے کمپلیکسٹیز ہے بہت سے ایشوز ہے خاص طور پہ کراچی میں بہت سے کمپلیکس ہسٹریز آف سول اسٹرائف رہا ہے اور میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جو بھی قانون ہوگا وہ قانون ایک شہر میں امپلیمنٹ صرف نہیں ہو سکتا ہے اگر وہ قانون امپلیمنٹ ہوگا تو پورا ملک میں ہونا چاہیے مگر آپ ایسے کوئی ڈیسیجن کو اپنی کیبنٹ کو آن بورڈ لیا اپنے پارلیمان کو آن بورڈ لیا اپنے سندھ اسمبلی کو آن بورڈ لیا دی آنسر از نو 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 سو خان صاحب نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ ہی از ناٹ اے ڈکٹیٹر ہی از ناٹ این ایمپرر دس از اے ڈیموکریسی ہی ہیز ٹو ٹیک ڈیموکریٹک پلیٹفارمز آن بورڈ بفور میکنگ اینی سارٹ آف ڈیسیجن اوکے آپ سب کا بہت شکریہ میں نے سمجھا ہم نے کافی ٹاپکس ڈسکور کیے ہیں تھینک یو